وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد پیپلز پارٹی والے ایسے لڈیاں ڈال رہے ہیں جیسے کوئی قلعہ فتح کر لیا ہو۔ نون لیگ بھی ایسے ہی جشن مناتی تھی، ان کا بھی ویسا ہی حال ہوگا۔ اخلاق باجوا رپورٹ کے ساتھ۔ پیپلز پارٹی کے جشن پر فیاض الحسن چوہان کا رد عمل، کہتے ہیں ایسے لڈیاں ڈال رہے ہیں جیسے کوئی قلعہ فتح کر لیا ہو، دو ماہ بعد ان کا بھی وہی حال ہوگا جو مریم اورنگزیب کا ہوا تھا۔ چیف جسٹس صاحب نے آصف زرداری صاحب، ان کے پارٹنر انور مجید صاحب، فریال تالپور صاحبہ، جعلی اکاؤنٹس، جعلی کمپنیوں کے حوالے سے نیب کے حوالے کیس کیا ہے کہ نیب دو مہینے کے اندر اندر انویسٹیگیشن کر کے اس کے بعد جناب سپریم کورٹ کے پاس بھیجے گی۔ صوبائی وزیر اطلاعات کہتے ہیں پیپلز پارٹی ایسے شور ڈال رہی ہے جیسے سپریم کورٹ نے کوئی کلین چٹ دے دی ہے۔ بھول جائیں کہ آصف علی زرداری اور فریال تالپور کو جنت کا ٹکٹ دے دیا گیا ہے۔ صبح سے پیپلز پارٹی کے قائدین نے اس طرح طوفان مچایا ہوا ہے عمران خان صاحب کے خلاف، وزیر اعظم صاحب کے خلاف اور حکومت کے خلاف، جیسے آصف زرداری صاحب کو کلین چٹ مل گئی ہے، جیسے فریال تالپور صاحبہ کو کلین چٹ مل گئی ہے۔ فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ نے جو رولنگ دی ہے وہ جی آئی ٹی کے لیے ہے، حکومت کے لیے نہیں۔ عدالت نے بھی کہہ دیا ہے کہ بلاول معصوم ہے، اصل فنکار آصف علی زرداری ہیں۔ عدالت عظمیٰ نے بھی کہہ دیا کہ اس بیچارے کا وہ تو معصوم ہے، پیچھے فنکار تو کوئی اور ہے، فنکار آصف علی زرداری صاحب ہیں، کرو تو آصف علی زرداری صاحب ہیں، اصل تو جو ہے وہ فریال تالپور صاحبہ ہے، اصل تو انور مجید صاحب ہیں، اصل تو وہ باقی سارے گرکے ہیں جنہوں نے ساری کرپشن کی ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب کا کہنا تھا کہ بسنت کے حوالے سے راجہ بشارت کا بیان درست ہے، حتمی فیصلہ نہیں ہوا تھا بلکہ صرف اصولی طور پر طے ہوا تھا۔ اخلاق احمد باجوا، لاہور نیوز۔